السلام علیکم دوستو، ویلکم بیک. آج ہمارے لائرز جو ہے نا ڈسٹرکٹ مردان کے، تو اس میں اوٹ ٹیکنگ سرمنی ہے، تو اس کے لیے سارے لائرز کو انوائٹ کیا گیا ہے اس کی ڈیاس مار کی مردان میں. تو ابھی ہم جائیں گے اندر اور آپ لوگوں کو دکھائیں گے اندر کا ماحول. ویلکم سر. السلام علیکم. سنگے نہیں تو دوستو، یہ ہے ہمارے وکلا برادری کی اوتھ ٹیکنگ سرمنی ڈسٹرکٹ مردان. تو ماشاء اللہ کافی دوست آئے ہوئے ہیں. دوستو ویڈیو کو لائک کرنا مت بھولیے گا اور چینل کو سبسکرائب کرنا ضرور، اور ویڈیو کو لاسٹ تک ضرور دیکھیں گے. ابھی میں آپ کو دکھاؤں گا اور ٹیکنگ سرمنی تو بتار سکو. تو ابھی جو ہے نا لنچ کا ٹائم ہے اور سارے جو ہے نا اپنے پوزیشن سنبھال رہے. ماشاءاللہ ماشاءاللہ، یہ آپ لوگ ابھی دیکھ سکتے ہیں. میں ابھی اس کے اوپر کمنٹری کر رہا ہوں کیونکہ اس وقت میں بزی تھا، تو آپ لوگ ٹیبل کا حال دیکھ سکتے ہیں. تو دوستو ابھی جو ہے نا اوتھ ٹیکنگ سرمنی اختتام پذیر ہو چکی ہے اور ابھی ہم جائیں گے اپنے گھر واپس. تو یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو، امید ہے آپ لوگوں کو پسند آئی ہوگی. انشاءاللہ ملتے ہیں پھر ایک نئی ویڈیو میں. اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.